شفیعنا یوم الجزا. دعا قبلہ فیفا فرمائیں گے مکسر، لیکن لیکن میری گزارش ہے اس مشن کو آپ کامیاب بنائیے اور اس دربار عالیہ سے جڑے رہیے، اپنے اولیاء اللہ کے مشن سے وابستہ رہیے. یہی قرآن کا مشن، یہی حدیث کا مشن، یہی صحابہ کا مشن، یہی اہل بیت کا مشن ہے، یہی سارے اولیاء اللہ کا مشن ہے. لہذا میری گزارش اس کے ساتھ جڑے رہیے، وابستہ رہیے. بالخصوص ہماری جو تنظیم صوت الاولیاء، صوت الاولیاء جو ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جنہوں نے اس مجلس کو ملکت کرنے میں اپنا تعاون دیا، مولا سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. یا اللہ دربار عالیہ کا فیضان ہم سب پر جاری وساری، ہمیں سچے اور اچھے نماز بھی بنا دے میرے مولا. جو بیمار ہے ان کو شفا عطا فرمائے، جو بے روزگار ہے ان کو روزگار عطا فرمائے، جو بے اولاد ہے ان کو اولاد عطا فرمائے. یا اللہ میرے مولا، یا اللہ میرے مولا، ہمیں گناہوں کی سزا نہ دے، کریمہ رحمت کی بارش نازل فرما. یا اللہ رحمت کی بارش نازل فرما، رحمت کی بارش فرما میرے مولا، ہم سب پر رحم فرما. یا پورے جموں کشمیر بلکہ بیرون ریاستوں سے بھی یہاں لوگ آئے ہیں، بڑے لوگ ملے ہیں، دعاؤں کی درخواستیں کی ہیں. ہمارے ڈاکٹر صاحب ہیں، پروفیسر صاحب ہیں، اس کے علاوہ ہمارے نقشبندی صاحب ہیں، یہاں ایڈوکیٹ نقشبندی شوکت صاحب ہیں، بھائی مشتاق صاحب ہیں، اور بھی باہر جموں سے بہت بڑے سارے لوگ، شفیع صاحب ہیں، ہمارے گندو سے تشریف لائے ہیں، گندو بڑے سا ڈوڑا سے، بڑے شخصیات ہیں. یہاں پر سب کا نام لینا میں اس وقت ٹائم نہیں ہے، لیکن آپ ان کے نورانی چہرے کی زیارت کر رہے ہیں. اللہ ان علماء اور آپ اور ہم سب کو رحمت کی بارش سے سنا. خاص کر یہاں کا جو دربار، اس کا روح روان جو ہمارے قبلہ پیر صاحب ہے، اللہ تعالیٰ ان کو صحت و تندرستی عطا فرمائے. اور یہ جو دینی فلاحی، عوامی اصلاحی اور روحانی خدمات انجام دے رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے کاموں میں برکت عطا.